مطلب یہ ہے کہ سرخی رہے گی تا بابد آسمان میں، سرخی رہے گی تا بابد آسمان میں، اتنا بہا ہے شے کا لہو امتحان میں، کہ سرخی رہے گی تا بابد آسمان میں، اتنا بہا ہے شے کا لہو امتحان میں۔ اور شعر یہاں سے حاضر کر رہا ہوں کہ دیکھا تھا تجھ کو پیاس کے سورج نے ایک بار، کہ دیکھا تھا تجھ کو پیاس کے سورج نے ایک بار، اب تک ہیں القمات تیرے چھالے زبان میں، اب تک ہیں القمات تیرے چھالے زبان میں۔ اور یہ شعر بطور خاص حاضر کر رہا ہوں، مولانا صاحب شعر ملاحظہ فرمائیں کہ اتنے تو آسماں بھی نہیں محسن رسول، شعر ملاحظہ فرمائیں کہ اتنے تو آسماں بھی نہیں محسن رسول، جتنے ہیں آفتاب تیرے خاندان میں، سات طبق آسمان ہے اس کے علاوہ کچھ نہیں، کہ اتنے تو آسماں بھی نہیں محسن رسول، جتنے ہیں آفتاب تیرے خاندان میں، جتنے ہیں آفتاب تیرے خاندان میں۔ اور شعر ملاحظہ فرمائے کہ جاتا ہے سوئے شاہ کوئی حر کو روک لے، کہ جاتا ہے سوئے شاہ کوئی حر کو روک لے، ہمت نہیں یزید تیرے افسران میں۔ ایک قافیہ نہیں آیا، کہ جاتا ہے سوئے شاہ کوئی حر کو روک لے، ہمت نہیں یزید تیرے افسران میں، ہمت نہیں یزید تیرے افسران میں۔ اور شعر ملاحظہ فرمائے کہ بے خوف ہو رہی ہے عزادار یہ حسین، بے خوف ہو رہی ہے عزادار یہ حسین، زینب تمہارے فیض سے ہندوستان میں، کہ بے خوف ہو رہی ہے عزادار یہ حسین، زینب تمہارے فیض سے ہندوستان میں۔ اور شعر ملاحظہ فرمائے کہ جلتی زمیں پا شکر کا سجدہ ہے اور خدا، شعر بہت قریب سے کہا ہے کہ جلتی زمیں پا شکر کا سجدہ ہے اور خدا، کوئی نہیں حسین تیرے درمیان میں، کوئی نہیں حسین تیرے درمیان میں، کوئی نہیں۔ نعرے سلوات کا سارا دیں، دو تین شعر اور مراد فرما لیں۔ ایک نعرے سلوات کا سارا دیں کہ جب رن میں ذوالفقار تبسم چمک اٹھی، کہ جب رن میں ذوالفقار تبسم چمک اٹھی، ٹھہرا نہ کوئی تیر ستم کی کمان میں، ٹھہرا نہ کوئی تیر ستم کی کمان میں۔ اور جتنے جس نے نگاہ تیغ پا روکی ہے فوج شام، کہ جس نے نگاہ تیغ پا روکی ہے فوج شام، اتوارِ مرتضیٰ ہیں اسی نوجوان میں، اتوارِ مرتضیٰ ہیں اسی نوجوان میں۔ اور اس ڈائس سے میں ایک شعر پڑھنے جا رہا ہوں، انشاءاللہ آپ لوگ اس شعر کو سالوں یاد رکھیں گے، وہ شعر میں حاضر کرنے جا رہا ہوں۔ ایک نعرے سلوات کا سہارا دے دیں، شعر ملاحظہ فرما لیں، ادیب صاحب شعر ملاحظہ فرمائیں کہ بڑھتی ہی جا رہی ہے جنوں میں زبان عشق، کہ بڑھتی ہی جا رہی ہے جنوں میں زبان عشق، ایک دن میں یا حسین نہ کہہ دوں اذان میں،
ये तारीखी शेर मैं पेश कर रहा हूं कि बढ़ती ही जा रही है जुनू में जबान इश्क, एक दिन मैं या हुसैन न कह दूं अजान में, एक दिन मैं या हुसैन न कह दूं। बयां सिर्रे शहादत की अगर तफसीर हो जाए, मुसलमानों का तिबला रोज़ा शब्बीर हो जाए। उसी नैज का ये शेर मैंने पेश किया, सालों याद रखेंगे अभी शेर।